अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं सैयद सजाद नकवी। मैंने पिछले दो वीडियो सीमा वाले एपिसोड पे बनाई। पहली वीडियो तो नहीं, दूसरी वीडियो पर काफ़ी सारे लोगों के कमेंट्स आए हैं, जिसकी वजह से मुझे फिर ये वीडियो बनानी पड़ी। वरना मैं नहीं चाहता था कि सीमा वाले केस में अपने वक्त को बर्बाद करें। वो इसलिए मैं कह रहा हूं कि ये बहुत ऊपर लेवल की बात है और इसमें बड़े जो अफसर हैं, आला अधिकारी हैं, एजेंसियां हैं, वो बात कर रहे हैं। लेकिन आज मैं इसलिए फिर से वीडियो बना रहा हूं, और ये वीडियो मेरी उन लोगों के लिए है जो वहां से धमकी दे रहे हैं और किसी मंदिर को उन्होंने तोड़ा है पाकिस्तान में। तो आप लोगों से ये एक सवाल रहेगा मेरा कि इस्लाम में ये कहाँ लिखा है कि कोई गलती करे और सजा दूसरा भुगते। अगर सीमा की गलती है, उसने इस्लाम धर्म उसको नहीं पसंद आया, तो इसमें क्या जबरदस्ती है? दीन में लिखा है लाकुम दीनकुम वलियुद्दीन। आप किसी पे जबरदस्ती नहीं कर सकते। नहीं रही वो मुसलमान, तो इसमें कोई आपको बोलने की जरूरत ही नहीं है। वैसे भी उसको ना कलमा आता है, ना नमाज आती है, ना कोई आयत उसने कुरान की पढ़ पाई, कुछ नहीं आता उसको, तो वैसे भी वो मुसलमान थी ही नहीं। अगर आपके कागजों में लिखी थी तो ठीक है, लेकिन सीमा की गलती की सजा आप वहां के माइनॉरिटी के जो मजलूम हिंदू लोग हैं, उनके औरतों को, बच्चों को कैसे दे सकते हैं? ये इस्लाम में कहां लिखा है? मेरा आपसे सवाल रहेगा कि मुझे आप इसका जवाब दें। इस्लाम ने तो कभी ये इजाजत नहीं दी कि आप किसी एक की गलती की सजा किसी दूसरे को दें। ये तो हो नहीं सकता। इस्लाम में तो ये है नहीं। ये आपकी मर्जी है। रही बात दूसरी कि वो जांच एजेंसियों के ऊपर है, वो उनके हाथ चढ़ गई है। हर कोई जानता है हमारे मुल्क हिंदुस्तान ने अमन के लिए हमेशा पहल की है। हिंदुस्तान एक अमन प्रस्त मुल्क है। हिंदुस्तान ने हर वक्त ये कोशिश की है कि सेकुलर रहें और अमन से रहें। इसी की मिसाल अगर सीमा के बदले में सचिन वहां पे होता, तो आपने उसका क्या हाल करना था? फिर बात दूसरी है कि अगर देखी जाए तो बराबरी दोनों तरफ होनी चाहिए। दूसरी एक लड़की और पबजी खेलते खेलते पाकिस्तान चली गई, वहां उसने यासर से शादी की है, वो भी हिंदू लड़की है। उसको लेकर आप लोग क्यों नहीं बोलते? यहां हिंदुस्तान से आपने किसी को देखा कि उसके ऊपर कोई एतराज कर रहा है? जो चली गई तो गई, उसको वहां पसंद आ गई और उसने वहां शादी कर ली, कहानी खत्म हो गई। और आप लोग वहां से क्या, जो आप वहां बंदूकें दिखा रहे हो, ग्रेनेड दिखा रहे हो, धमकियां दे रहे हो, ये कर, आप लोगों को पता है आप अपने पैरों पे कुल्हाड़ी मार रहे हो। आपको पता है हिंदुस्तान में कितने मुसलमान हैं और आपकी वजह से यहां पर कितना नुक्से अमन होगा, कितनी आवाम भड़केगी। एक एक बेहया औरत के लिए आप दोनों मुल्कों में तबाही कराना चाहते हैं? आप क्यों किसी के मंदिर पे या किसी की हिंदू जात के ऊपर बात करते हैं? आप अगर इतने अच्छे थे तो आपने उस सीमा को संभालना था। उसका जो मर्द है, जो सऊदी अरब गया, जो उससे मिला ही नहीं 3 साल तक, क्यों नहीं मिला? क्यों नहीं अपने बच्चों को उसने देखा? तो इसमें गलती तो इनकी नहीं है ना, गलती उनकी है। अब रही बात यहां जांच पड़ताल की बात है। भाई हर कोई जानता है कि पाकिस्तान के रिश्ते हमारे साथ क्या रहे हैं। हमेशा पाकिस्तान ने हमारी पीठ में जो है छुरा घोंपा है, पीठ पे वार किया है, तो इसके लिए तो जांच बनती है। अब रही बात कि नॉर्मल साधारण औरत को, अगर कोई हमारे हिंदुस्तान की औरत है, हम उसको, अगर वो 5वीं पढ़ी है जितना सीमा बोल रही है, तो हम उसको हिंदुस्तान में छोड़ेंगे तो वो हिंदुस्तान में नहीं घूम सकती। ये तो 3 मुल्कों को बार को घूम के आ गई और 4 बच्चों के साथ। आखिर ये अकेली तो नहीं आई। और एक चीज इसकी देखने को मिली, इसका भाई वहां पे फौज में है, इसका मामा वहां पे सूबेदार है, फौज में है, इसका चाचा फौज में है। और सबसे बड़ी जो शक डालने वाली चीज है वो ये है कि ये औरत 5वीं पढ़ी हुई है,
اور اتنی انگلش ہم نہیں بول سکتے. انگلش کس طرح سے بولتی ہے, ہندی کس طرح سے بولتی ہے. میں ہندوستانی ہوں لیکن مجھے ہندی بولنا نہیں آتا, اور یہ اتنی زبردست ہندی بولتی ہے. اور پھر سوشل میڈیا پہ یا میڈیا پہ جتنے بھی یہ سوشل میڈیا پہ جو چیزیں بولتی ہے اس میں کہیں بھی کوئی بھی سچائی نظر نہیں آتی. تو یہ تو ایک شک کی کٹگرے میں اس نے 2 ملکوں کو کھڑا کیا ہوا ہے. آپ لوگوں سے گزارش ہے جو وہاں پر غیرت کے نام پر بڑک رہے ہیں, بھائی جان تھوڑا سا شانت رہیں اور اپنے آپ کو اور اپنے جذباتوں پہ قابو رکھیں. آپ کی سیما کوئی حافظ قرآن نہیں ہے, آپ کی سیما کوئی دیندار نہیں ہے, آپ کی سیما کو آیت قرآن نہیں پتا, کلمہ نہیں پتا, نماز نہیں پتا, اس کو دین کے بارے میں پتا کیا, وہ کون سی مسلمان تھی, وہ کوئی مسلمان نہیں ہے. اگر وہ آ گئی 4 بچوں کو لے کر یہاں پر, اس کی جانچ چل رہی ہے, جب جانچ پوری ہو جائے گی تو وہ آپ کو سرکار کے اوپر ہے اور ایجنسیوں کے اوپر ہے. اگر وہ صاف نکلی تو آپ کو واپس بھیج دیں گے یا یہاں پہ رکھیں گے, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. ہمارے یہاں کی کٹر پنتھی نہیں ہے, یہاں پر سیکولر ہیں ہم لوگ, امن پرست ہیں ہم لوگ. تو ہماری جو یاسر کے ساتھ جو جا کے یہاں سے مسکان بنی ہے, اس کی شادی وہاں مسلمان کے ساتھ ہوئی ہے. اس کے لیے یہاں پر کسی نے آپ کو یہاں سے دھمکی دی, کسی نے کچھ بولا. اب غیرت کے نام پہ, اسلام کے نام پہ آپ جو بھی کام کرتے ہیں خدا را کر کے اس کو بیچ میں اسلام کو مت لائیں. اسلام پورے دنیا کے مسلمانوں کے لیے ہے, نہ کہ آپ لوگوں کے لیے اسپیشل ہے کہ آپ جب چاہیں فتویٰ لگائیں, جب چاہیں گلا کاٹیں, جب چاہیں آپ سوسائڈ کریں, جب چاہیں آپ جو چاہیں, آپ کی مرضی کا نہیں ہے اسلام. اسلام کو اس کے بیچ میں لانے کی ضرورت نہیں ہے. اور پھر اسلام یہ اجازت نہیں دیتا, میں دوسری بار یہ بات بول رہا ہوں, کہ آپ کسی ایک کے گناہ کی سزا کسی دوسرے کو دیں. اور اگر آپ دیں گے بھی تو کیسے دیں گے؟ سچن نے جا کے وہاں سے اس کو تو اٹھا کے لایا نہیں, اس کے ساتھ زبردستی کی نہیں, خود چل کے وہ آئی ہے, خود وہ بول رہی ہے میں پیار کرتی ہوں, میں اسی کے ساتھ رہوں گی, میں یہاں ہی رہوں گی. پھر اس میں آپ کو کیا غیرت آتی ہے بھائی؟ اس سے کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. اگر آپ اتنے غیرت مند ہیں تو آپ اپنی پب جی وہاں پہ بند کریں, آپ اپنے وہ کام بند کریں جو نئی معاشرے میں اجازت دیتے. آپ نے کسی ادارے میں اس کو نہیں چھوڑا, اس کو کلمہ نہیں آتا, تو آپ اس کے لیے جنگ لڑنے جا رہے ہیں, وہ بھی بے گناہ اور نہتے جو وہاں پر مائنارٹی میں رہنے والے جو ہندو ہیں, آپ ان کو دھمکی دے رہے ہیں. یہ بات اچھی نہیں ہے میرے بھائی, اسلام کے خلاف ہے. اسلام ان چیزوں کی اجازت نہیں دیتا. آپ کی سیما کو کسی نے زبردستی نہیں لایا, آپ کی سیما کو کسی نے وہاں سے کڈنیپ نہیں کیا, اس کے اوپر کوئی ظلم نہیں کیا. وہ آپ کی وہاں سے بھیجی گئی ہے, اس کو پوری آپ لوگوں نے سہایتا کی ہے, تب وہ یہاں پر آئی ہے. بات چل رہی ہے, جب بات کا پتہ چلے گا تو آپ کو بھی پتہ چل جائے گا کہ سیما حیدر رند نے کیا گل کھلائے ہیں اور کس لیے آئی ہے. اور جو لوگ یہاں سے بھی مجھے گالیاں دیتے ہیں ہمارے ہندوستان میں, میری ان سے بھی گزارش رہے گی بھائی جان کہ یہ پاکستان دیش ہے, اس لیے ہم بھروسہ نہیں کر سکتے. میری طرف سے آپ 10-20 سیما کو بلا لو, جو آتی آپ کے کہنے پہ, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. ہم اس کو ہی اپنے مسلمان مانتے ہیں جو اس مذہب میں رہے. جب ایک عورت نے اپنا پورا سب کچھ چینج کر دیا تو ہمیں اس کے پیچھے پڑنے کی ضرورت نہیں ہے. اور اس سے میں نے پچھلی ویڈیو میں بھی کہا تھا کہ کوئی فرق نہیں پڑتا, پوری دنیا میں اربوں خربوں کے حساب سے مسلمان ہیں, اور اللہ تعالیٰ اور جس کو توفیق دیتا ہے وہ بھی بن جاتا ہے. اس سے کوئی مسلمانوں کو کیا فرق پڑ رہا ہے؟ کچھ فرق نہیں پڑنا چاہیے میرے حساب سے, کچھ نہیں ہوتا اس سے. جن کو اللہ نے ایمان دیا ہے وہ ایمان پہ قائم رہیں گے اور تا قیامت رہیں گے. جن کو اللہ نے ہدایت چھین لی ہو ان کو آپ کیا کر سکتے ہیں؟ کچھ نہیں کر سکتے, نہ ہم کچھ کر سکتے ہیں. رہی بات کہ کسی ایک کے گناہ کے لیے آپ کسی دوسرے کو نقصان کریں,
یہ بات اسلام اجازت نہیں دیتا. اسی کے ساتھ میں یہ ویڈیو سے آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ. جے ہند.